ناظرین، پاکستان میں سیاسی ڈیروں کی تاریخ اب خاصی پرانی ہو چکی ہے۔ اس حوالے سے پیر پکھاروں کا کنگلی ہاؤس، پاکستان پیپلز پارٹی کا 70 کلفٹن، ایم کے ایم کا 90، چودھری برادران کا نتھ ہاؤس اور شیخ رشید احمد کی لال حویلی بلا شبہ اپنی مثال آپ ہیں۔ لیکن ہم آپ کو آج ایک ایسے سیاسی ڈیرے پر لے کے جا رہے ہیں جو اب تک ذکر کیے گئے تمام سیاسی ڈیروں سے منفرد ہے۔ اسلام آباد کے گیٹ وے پر واقع کھوکھر ہاؤس کے نام سے یہ سیاسی ڈیرا بنیادی طور پر قومی اسمبلی کے سابق ڈپٹی سپیکر حاجی محمد نواز کھوکھر سے منسوب ہے۔ تاہم اس کے روئے رواں حاجی محمد نواز کھوکھر کے چھوٹے بھائی امتیاز علی خان کھوکھر ہیں۔ کھوکھر ہاؤس باقی سیاسی ڈیروں سے کس طرح منفرد ہے، آئیے آپ کو دکھاتے ہیں۔ اسلام آباد کے گیٹ وے پر گزشتہ کم و بیش 20 سال سے آباد اس سیاسی ڈیرے پر شہید محترمہ بینظیر بھٹو اور میاں محمد نواز شریف سمیت دو وزراء اعظم، موجودہ اسپیکر قومی اسمبلی ڈاکٹر فہمیدہ مرزا اور مختلف ادوار میں دیگر سیاسی شخصیات بھی آتی رہی ہیں۔ اس ڈیرے کے باسیوں کا کہنا ہے کہ میاں محمد نواز شریف کو پہلی بار مسلم لیگ کی صدارت بھی اسی ڈیرے پر سونپی گئی تھی۔ طویل رقبے پر پھیلے اس سیاسی ڈیرے کو اس اعتبار سے منفرد حیثیت کا حامل قرار دیا جا سکتا ہے کہ ببر شیر اور زہریلے سانپوں سے لے کر بلی اور بکری تک ہر قسم کے جانور یہاں نہ صرف پائے جاتے ہیں بلکہ ڈیرے کے مالکان ان کا خیال اپنی اولاد کی طرح رکھتے ہیں۔ ڈیرے پر موجود خونخوار کتوں سے لے کر امن پسند پرندوں تک کی صحت کا خاص خیال رکھنے کے لیے باقاعدہ کوالیفائیڈ ڈاکٹرز کی ٹیم موجود ہے۔ کھلے عام گھومنے والے ببر شیر کے ان بچوں کو جنوبی افریقہ سے منگوایا گیا ہے، جبکہ اس زہریلے کوبرا کا اصل وطن تھائی لینڈ بتایا جاتا ہے۔ صرف خشکی اور فضا میں رہنے والے جانور ہی اس سیاسی ڈیرے کی رونق میں اضافہ نہیں کرتے، بلکہ پانیوں میں طوفان برپا کرنے والا مگرمچھ بھی یہاں دیکھا جا سکتا ہے۔ ریگستان کا جہاز تصور کیے جانے والے اونٹ سمیت اچھی نسل کے گھوڑے اور ریچھ بھی کھوکھر ہاؤس آنے والوں کی نگاہوں کا مرکز رہتے ہیں۔ پانی میں نہاتی بطخوں کو دیکھتے ہوئے اچانک ببر شیر کی دھاڑ کانوں سے ٹکراتی ہے تو عام انسان اپنی کیفیت پر قابو نہیں رکھ سکتا۔ امتیاز علی خان المعروف تاجی کھوکھر کے چھوٹے صاحبزادے فروخ کھوکھر کے مطابق ان جانوروں کو سیاسی ڈیرے کی زینت بنانے کا بنیادی مقصد ان بے زبانوں کی دعائیں لینا ہے۔ فروخ کا پختہ یقین ہے کہ ان بے زبانوں کی دعائیں بہت سی بلاؤں کو ٹال دیتی ہیں۔ ہمارے پاس پہلے 7 شیر تھے، جن میں سے 2 شیر گٹھے جن کو مر گئے ہیں، 2 گٹھے ان کو ہم لوگ اسپتال لے گئے اسلام آباد، لیکن ہم ان کو بڑا علاج کرانے کی کوشش کی، وہ بچ نہیں سکے۔ پھر ہمارے پاس جو اپنے 2 شیر ہیں انہوں نے 3 بچے دیے۔ بڑی نایاب نسل ہے جی، دنیا میں ختم ہوتی جا رہی ہے، تو ان میں سے بھی 1 مر گیا، اب 2 بچے ہیں۔ اللہ کا شکر ہے ایسا کوئی حادثہ تو نہیں ہوا۔ ہم لوگ احتیاط بہت کرتے ہیں ان کو گھمانا پھرانا، جو شیروں کے چھوٹے بچے ہیں وہ میرے ساتھ گاڑی میں مری جاتے ہیں، اے سی والے کمرے میں سوتے ہیں، میرے ساتھ بیٹھتے ہیں، میرے بیڈ پہ بیٹھتے ہیں، میرے ہاتھ سے کھاتے ہیں۔ وہ بڑا ہم نے پالا ہوا ہے، سانپ رکھے ہوئے ہم نے، تو ہمیں بڑا شوق ہے۔ ہم لوگ ان کی بہت خدمت کرتے ہیں، ریچھ رکھے ہوئے ہمارے پاس بہت سے ریچھ تھے۔ سیاسی لوگ ذرا دور سے ہی دیکھتے ہیں، وہ قریب جانے کی ان کی ہمت نہیں کرتے، وہ ذرا دور سے دیکھتے ہیں ان چیزوں کو۔ چودھری شجاعت حسین صاحب کا جو ڈیرا ہے نتھ ہاؤس، آپ نے بھی سنا ہوگا کہ چودھریوں کا ایک طرح امتیاز ہے کہ ان کے گھر میں کوئی بھی بندہ جائے وہ اس کو کھانا کھائے بغیر نہیں جانے دیتے، بلکہ ان کا ایک تکیہ کلام بن گیا کہ جی روٹی کھا کے جاؤ۔ تو آپ جانوروں کی تو خدمت کرتے ہیں، کیا انسانوں کے لیے بھی آپ کے یہاں کوئی اس قسم کا ارینجمنٹ ہے؟ جی، ہمارے یہاں ایک لنگر سسٹم ہے، جس طرح بڑی سرکار میں داتا صاحب لنگر لگا ہوا ہے، یہاں تقریباً 400-500 بندہ روز روٹی کھاتا ہے۔ بہت سی یہاں ہم نے بیوہ عورتیں رکھی ہوئی ہیں جن سے ہم بجلی کا بل نہیں لیتے، گیس کے پیسے نہیں لیتے، ہم یہاں ایک لنگر کا سسٹم ہے۔ ہم لوگ بھی ڈیرے دار ہیں، ہم نے ایک چرپائیاں رکھی ہوئی ہیں، ہم ڈیرے سسٹم پہ زیادہ کرتے ہیں، جو ہم لوگ خود کھاتے ہیں وہی اپنے ملازموں اور وہی سب کو کھلاتے ہیں۔ شاید فروخ کھوکھر کے انہی خیالات کو پسند کرتے ہوئے صدر مملکت آصف علی زرداری نے یہ گولڈن گن انہیں تحفے میں دی تھی۔ کھوکھر ہاؤس کی انفرادیت صرف یہاں زندہ جانوروں کی موجودگی ہی نہیں، بلکہ یہاں مر جانے والے جانوروں کو بھی ضائع نہیں کیا جاتا۔ سیاسی ڈیرے کا یہ وہ کمرہ ہے جہاں اہم سیاسی شخصیات کے ساتھ گپ شپ ہوتی ہے تو عام لوگوں کے مسائل حل کرنے کے لیے ان کی داد رسی کی جاتی ہے۔
اس کمرے کی دیواروں پر دکھائی دیتے یہ جانور کبھی کھوکھر ہاؤس میں اٹکیلیاں کیا کرتے تھے۔ ان کی موت کے بعد بھی ڈیرے کے باسیوں نے انہیں خود سے جدا نہیں کیا۔ امتیاز علی خان بتاتے ہیں کہ انہوں نے اپنے سیاسی ڈیرے کو منفرد بنانے کے لیے سب سے الگ انداز کیوں اختیار کیا۔ بے زبان چیزیں جی، میری اولاد کی طرح، اور میں ان شاء اللہ تعالیٰ اپنی اولاد کی طرح ان کی پرورش کرتا ہوں۔ اخباروں میں دیکھے اور بھائی بھائی کو مار رہا ہے، کتنی قتل و غارت تھا ملک میں، لیکن جو یہ جانور ہے یہ تو مالک کے وفادار، ٹھیک ہے، اور انسان سے ہزار گنا زیادہ وفادار ہے جی۔ میرے صرف بھٹو شہید اور جناب میاں محمد نواز شریف صاحب بھی کھوکھر ہاؤس تشریف لا چکے ہیں، تو اس حوالے سے کوئی ہمارے ناظرین کو کوئی دلچسپ واقعہ جو آپ کو یاد ہو ان کی آمد کے حوالے سے وہ بتائیے گا۔ یہ نواز شریف صاحب ادھر آئے جی کھوکھر ہاؤس میں، تو مسلم لیگ کا ادھر اجلاس ہوا جی، یہی سے یہ صاحب مسلم لیگ کے صدر بنے جی، تو میری ان سے وہ ایک ملاقات تھی۔ تو اس کے بعد دوبارہ صدر صاحب نے اسمبلی توڑ دی جی، دوبارہ اسمبلی بحال ہوئی، تو بی ایس صاحب پھر گئے شاہ فیصل مسجد جی، ادھر دو نفر شکرانے کے پڑے، پھر دوبارہ وہ کھوکھر ہاؤس آئے اور ادھر شکریہ ادا کیا۔ تو بعد میں اللہ تعالیٰ خدا جو نصیب کرے جی بےنظیر شہید کو جی، تو وہ بی بی بےنظیر میرے پاس آئی ادھر جی، میں نے اپنی زندگی میں جی اتنی بہادر عورت کو نہیں دیکھی جی، بہت عظیم عورت تھی جی، بہت دلیر تھی جی، اور کرکنوں کا بڑا خیال کرتی تھی۔ میرے جیسے آدمی کے ساتھ وہ میرے ڈیرے پائی، میں گرفتار ہوا، پھر وہ جیل آئی وہ میری تسلی دینے کے لیے۔ اس سے بڑی اور کیا سیاست ہے جی، اللہ تعالیٰ کی مخلوق کو آپ راضی کریں، ان کی خدمت کریں، اور یہ جو مور جنوار ہے جی یہ بھی اللہ تعالیٰ کے پیدا کر، اللہ تعالیٰ نے میری ڈیوٹی لگائی ہے کہ میں ان کی خدمت کروں جی۔ ناظرین، ڈیرہ داری بلا شبہ پاکستان کی خوبصورت روایت ہے، لیکن بدقسمتی سے سیاسی ڈیرہ داری میں خوبصورتی کا عنصر ناپید ہوتا جا رہا ہے، اور لوگوں میں یہ تاثر ہر گزرتے دن کے ساتھ مضبوط ہوتا جا رہا ہے کہ سیاسی ڈیرے محض سازشوں کی اماجگاہ ہیں۔ لیکن اس ڈیرہ کر ہم نے یہ دیکھا کہ جانوروں تک سے شفقت کا سلوک کیا جاتا ہے، اس خواہش کے ساتھ کہ پاکستان میں سیاسی ڈیرہ داری بھی اپنی پوری خوبصورتی کے ساتھ جاری رہے گی۔